अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टेक्सफ्राम के साथ मैं हौज़ल यूबी। नाज़रीन, आज जो हमारा टॉपिक है वो है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस। पाकिस्तान में डायरेक्ट टैक्सेस की शरह क्या है और इनडायरेक्ट टैक्सेस की शरह क्या है। वैसे दुनिया में इनडायरेक्ट टैक्सेस भी हैं, लेकिन पाकिस्तान आज तक सबसे ज़्यादा इनडायरेक्ट टैक्सेस को फोकस क्यों कर रहा है? पाकिस्तान की तरक्की क्या इनडायरेक्ट टैक्सेस से ही है या और भी कोई तरीक़ेकार है? इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। 75 सालों में हमने तरक्की तो बहुत की है। नईम साहब तो कह रहे हैं तरक्की नहीं की। हमने चाइना से छोटी, हमारी 22 करोड़ की आबादी है, चाइना से 2-3 गुना छोटी है, लेकिन हमारे फ़ौज ज़फ़र मौज मशीरों की, वज़ीरों की एक लातादाद हम उनकी देखते हैं, अय्याशियाँ भी देखते हैं, उनके प्रोटोकॉल भी देखते हैं। ये टैक्स का पैसा है, वो खर्च होता है ना हुकूमती जी, उसमें हम बहुत ज़्यादा तरक्की की। फिर दूसरी तरफ हमने ये भी ज़्यादा तरक्की की विद होल्डिंग की सूरत में, जिस तरह भी सेल टैक्स का बता रहे थे, उन लोगों से वसूल कर रहे हैं जो टैक्स नेट के दायरा कार में नहीं आते, और 85% विद होल्डिंग की सूरत में उनसे टैक्स वसूल किया जाता है, उनका खून निचोड़ा जाता है जिनके ऊपर वो पैसा लगना चाहिए था। तो फिर हम गलतियां कहाँ कर रहे हैं? ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, टैक्स पेयर की ज़िम्मेदारी है अपने पैसे का हिसाब लेना, पूछना। आप क्या समझते हैं? अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि जैसे नईम खान साहब बात कर रहे थे कि जो हमारा जो इनडायरेक्ट टैक्स था उसका मकसद ये था डॉक्यूमेंटेशन ऑफ द इकॉनमी जी जी। और जो डायरेक्ट टैक्स था उसका मकसद ये था कि अमीर आदमी से लेकर वेलफेयर के लिए इस्तेमाल किया जाए, ये पर्पस था। अब ये है कि जो हमारा जो डिपार्टमेंट है, जो हमारी मशीनरी है, स्टेट की मशीनरी है, जो टैक्स डिपार्टमेंट का इन्फोर्समेंट का डिपार्टमेंट है, और जो हमारी जो आवाम है जिनको टैक्स देना चाहिए था, मैं समझता हूँ ये सारे अपनी जगह पे कामयाब नहीं हो सके। उसकी वजह, बुनियादी वजह ये है कि जो हमारा सिस्टम है ना, उसमें रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। जब तक हम रिफॉर्म्स नहीं करेंगे, रिफॉर्म्स ये है कि जो हमारा सिस्टम में गड़बड़ है या हमारे सिस्टम कल्चर में गड़बड़ है या हमारे उसमें सर सिस्टम देखें, कोई भी बुरा नहीं होता, सिस्टम का कोई इशू नहीं है। इशू ये है कि उस टैक्स नेट से लोग निकल जाते हैं, क्योंकि जो हमारा टैक्स के जो लोग हैं, जो डिपार्टमेंट के लोग हैं, उनकी प्रॉपर इन्फोर्समेंट नहीं है। जब इन्फोर्समेंट नहीं होगी, और इसके अलावा विल ऑफ द स्टेट, जब हुकूमत की विल होगी, जब आप अपनी जो टैक्स के निज़ाम को प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करेंगे, प्रॉपर जो टैक्स का निज़ाम है उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, तो इश्यूज़ आएंगे। इश्यूज़ हर लेवल पे हैं। अब देखना सिर्फ ये है कि डिपार्टमेंट को चाहिए कि वो जो टैक्स लेना चाहते हैं उसकी जो स्लैब्स बनाई हैं, क्या उसकी प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन है कि नहीं है। नहीं है इम्प्लीमेंटेशन, तो हमें ये चाहिए कि हम अपने सिस्टम को देखें कि अपना टैक्स के सिस्टम को, सेल्स टैक्स के सिस्टम को, सारे सिस्टम को दोबारा रिवाइज़ करें। अब आप देखें इसमें कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा है। आप मुझे बताएं कौन सा बिजनेसमैन है, अब हम कहते हैं जी ऑनलाइन आप हम सारी जमा करा सकते हैं टैक्स रिटर्न्स वगैरह, लेकिन कितनी अवेयरनेस है कि मोबाइल ईमेल कितने लोग चलाते हैं, कितने चलाते हैं। तो इसलिए सबसे पहली बात है, और दूसरी बात ये है कि डिजिटलाइजेशन है, अब ई कॉमर्स है, डिजिटल, हमें अपनी सारी इकॉनमी को इससे लिंकअप करना पड़ेगा। और जब तक ये इसके लिए अवेयरनेस प्रॉपर नहीं होगा, आप देखें कितने बिजनेस कम्युनिटी के कितने % लोग हैं जो इस सिस्टम को प्रॉपर समझते हैं, नहीं समझते। तो इसका मतलब ये हो, और फिर सिस्टम को आप टैक्स के निज़ाम को सादा बनाएं। मकसद सिर्फ ये है कि आपने टैक्स कलेक्ट करना है और वेलफेयर पे लगाना है, हुकूमत के लगाना है, लेकिन इशू ये है कि वो टैक्स की जो कलेक्शन है वो प्रॉपर नहीं हो रही, और जो हो रहा है टैक्स कलेक्ट वो प्रॉपरली यूटिलाइज। मिफ्ता इस्माइल साहब पीछे चैम्बर में आए थे जब वज़ीर ख़जाना थे, उन्होंने इंपोर्ट बंद की थी। तो उन्होंने मैं सिर्फ सवाल सिर्फ करूँ, उसके बाद आप पहले भी जवाब दे दीजिए। उन्होंने एक एक्सेप्ट किया था, जो इंपोर्ट बंद की थी उससे 2 गुना ज़्यादा हमारी मार्केटों में पड़ी है। इसका मतलब स्मगलिंग जो है उसको हम नहीं रोक सकते, उससे डबल आ जाती है। जो वहाँ से स्मगलिंग होकर चीज़ आती है वो भी एजेंसी को बनते हैं ना, जो वहाँ से निकालते हैं। बॉर्डर से वैसे तो उड़ के चीज़ तो आ नहीं सकती, तो इसका फिर सिस्टम किस तरह हमको उसको दुरुस्त कर सकते हैं? ये बड़ी आपने अहम बात की कि पिछले कुछ अर्सा में, कुछ चंद माह में जो हमारी LCs नहीं खुल रही थी, इम्पोर्ट $50,000 से कम की उन्होंने जारी किए, ऊपर से वो भी नहीं कर रहे। उसकी वजह यही है कि एक तो डॉलर की शॉर्टेज थी, और दूसरी बात ये है कि वो आप सही कह रहे हैं कि इसमें कोई शक नहीं थी, मजबूरी थी हमारी कि हमने अपनी इंपोर्ट्स को कम करना था।
اور وہ اصل میں یہ کلاسیفیکیشن یہ کرنے کی ضرورت تھی کہ آپ نے ان امپورٹس کو کام کرنا تھا جس کی آپ کے پاس یہاں پہ لوکل چیزیں اویلیبل ہیں، اور ان چیزوں کو مثلا جو میڈیسن کے لیے آپ چیزیں چاہیے اس کی امپورٹس کو آپ را مٹیریل کو نہیں روک سکتے. ایسا را مٹیریل جس سے ہماری ایکسپورٹ کی انڈسٹری چلنی ہے اس کو نہیں روکنا تھا. لیکن انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اوور آل کیا کیا، امپورٹس پہ کافی زیادہ چیک لگایا، پلس انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو ایل سیز تھیں جو وہ ان پہ بند کر دیا. اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ اس میں کوئی شک نہیں، آپ نے بالکل درست فرمایا کہ جو اسمگلنگ کا کام زیادہ بڑھ گیا. اب دیکھیں کہ یہ چیز سمجھنے کی بات، اب آپ دیکھیں جو ہماری اکانومی ہے، ایکچوئل اکانومی، اس کے ساتھ جو دوسری اکانومی ہے وہ اتنی ہی بڑی اکانومی ہے. لیکن اگر ہمارا ٹیکس کا نظام جو کہ ٹارگٹ اورینٹڈ ہے کہ ہم نے اتنا ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے، ٹارگٹ دے دیتے ہیں، اگر وہ نہ ایف بی آر بنائے اور گورنمنٹ نہ بنائے بلکہ آپ فیسیلیٹیشن کا رول ادا کریں کہ جو ایف بی آر کا رول ہے مانیٹرنگ کا، ویلیویشن کا اور فیسیلیٹیشن کا کام ہو، تو پھر کیا ہوگا، ٹیکس لوگ خود دینا شروع کر دیں. ہم کیا کریں، نہیں ٹیکس ہم لینا بھی ہمارا مسئلہ نہیں ہے، جی بالکل ہم ٹیکس لینا بھی نہیں چاہتے. نہیں، ٹیکس ایک بندے کا ایک آڈٹ ہونا چاہیے. اور سیل ٹیکس میں جس طرح نعیم صاحب بتا رہے تھے، کبھی انسپیکشن والے اس کا آڈٹ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی آڈٹ والے اس کا آڈٹ ٹیم کر رہی ہوتی ہے. ان سے جان چھوڑتی ہے تو انفورسمنٹ والے پکڑ لیتے ہیں کہ بندے کو تین دفعہ آپ اس کا خون نچوڑیں گے تو اسے کیا اور کھائیں وہ گے، اصل کیا اسے آپ کا ایک پیے جو گا. ٹیکس کا آپ کا جب کوئی آڈٹ نکلتا ہے تو پہلے وہ اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر لیول پہ، پھر وہ جناب والا کمشنر کے پاس جاتا ہے، اس کے بعد آپ اپیل میں چلے جاتے ہیں ہائی کورٹ. اب آپ دیکھیں کہ وہ ایک تھوڑا سا آڈٹ ہے اس کے لیے کئی سال گزر جاتے ہیں. بس شاہ صاحب، ہم کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ کا مسئلہ نہیں، ہم جو قانون کو ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں نا، ہم چاہ رہے ہیں ہمارے ساتھ پیچھے ممالک بنگلہ دیش، قطر میں بعد ہم سے علیحدہ ہوا ہے. چائنا ہم سے ہم 47 میں آزاد ہو رہے ہیں، وہ 49 میں ہوا ہے. ان کی انڈیا ہمارے کے جس کے ریزرو کتنے ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ہمارے جو بنگلہ دیش ہے چھوٹا سا ملک، اس کا 60,000 کے ریزرو ہیں، ہم آج 7-8 پہ بیٹھے ہیں. تو یہ لمحہ فکری ہے نا، پھر ہم کیوں نہیں اس ٹیکس نظام کو بہتر کر سکتے. اس کی وجہ یہ بڑا آپ نے بہت اچھا کمپیریزن کیا انڈیا اور بنگلہ دیش کا. اب آپ دیکھیں بنگلہ دیش کے اس کا جو فارن ریزروز ہیں وہ 46 بلین ڈالرز ہیں. ہمارے جو ایکچوئل ریزروز ہیں ہم کلیم تو 15 کرتے ہیں، لیکن ایکچولی 15 نہیں ہیں، وہ ایکچولی 7-8 بلین ڈالر کے ہیں. آپ دیکھیں کہ ہم نے جو اس وقت ڈیٹ دینا ہے وہ 130 بلین ڈالر کا دینا ہے، اور ہم آئی ایم ایف کے پیچھے 1.2 بلین ڈالر کی 2 بلین ڈالر کے لیے گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں. اگر یہ سسٹم بہتر ہمارا ہو، لوگوں کو فیسیلیٹیشن ہو، تو یقین مانیں ڈالرز کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کیا ہوا، لوگوں نے جب یہ ساری کیوس ہوا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوئی، تو لوگوں نے اپنے ڈالرز نکال لی. جتنے ہم لڑائی سیاست میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، حکومت کا ہم آنے کے لیے اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جب سارے مسائل سمجھ آتے ہیں تو آٹا دال کے بھی ریٹ کا پتہ ہوتا ہے. جب حکومت میں جاتے ہیں سب کچھ بھول جاتے ہیں. جس سے اس ملک نے ترقی کرنی ہے، جس ٹیکس کی آمدن سے ہمارا غریب اوپر آنا ہے، اس پر آج تک ہم توجہ نہیں دے پا رہے. آپ کیا حل بتاتے ہیں کہ اس طرح ہم بہتر کر سکتے ہیں؟ بیسیکلی دیکھیں جی، آپ نے بڑا رائٹلی سیٹ کہا کہ اصل جو ہماری پرائرٹیز ہیں نا وہ ٹھیک نہیں ہے. ہم اپنا جو سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی طرف نہیں سوچتے. ہماری وکٹمائزیشن زیادہ ہے. کہ دیکھیں ابھی مجھے آپ بتا دیں کتنے جو ٹی وی پروگرامز ہیں، پولیٹیکل ڈیلی شوز ہوتے ہیں، ٹاک شوز ہوتے ہیں، کتنے جو ہیں ٹیکس کے اویئرنیس کے حوالے سے وہ پروگرام ہوتے ہیں، یا کتنے اس کے حوالے سے پروگرام ہوتے ہیں. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو ایف بی آر کے لوگ ہیں، گورنمنٹ کے لوگ، ان کو پتہ ہے کہ سسٹم ٹیکس کے لیے کون سا بہتر ہے، کون سا سافٹ ویئر بہتر ہے، کون سی چیزیں بہتر ہو سکتی، پتہ ہے. لیکن ان کی پرائرٹیز نہیں ہیں. ان کی پرائرٹیز یہ ہیں کہ وہ انہوں نے اپنے انٹرسٹ کو کیسے واچ کرنا ہے. وہ صرف اور صرف اپنے انٹرسٹ کو واچ کرتے ہیں، جس کے لیے انہوں نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی. اور یہی وجہ ہے کہ آج ملک 1985-80 میں ہمارے اوپر 5 بلین ڈالر کا قرضہ تھا، آج ہمارے اوپر 130 بلین ڈالر کا قرضہ ہو گیا. آپ اگر 75 سال کی ہسٹری پاکستان کی دیکھیں تو پہلے جو 40 سال تھے ہماری جو اکانومی تھی، ہم ایشین ٹائیگرز بننے جا رہے تھے. اور لاسٹ جو 30 سال آزاد ہونے سے بعد سب سے پہلا واحد ملک ہے جس نے اسلحہ خریدا تھا. اچھا، اور اب آپ دیکھیں 89-88 کے بعد آپ دیکھ لیں جو ہماری اکانومی ہے اس کے اوپر آپ قرضہ دیکھیں کیسے گیا، اور جو تباہی مچی اس اکانومی کی، تو وہ آپ دیکھ لیں کہ کون سے لوگ تھے اور کون سے لوگ شامل نہیں ہیں. آج ساری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں میں سمجھتا ہوں وہ اس کی ذمہ دار ہیں. ان کی پرائرٹیز نہیں ہیں. جب تک ہم اپنا قبلہ ٹھیک نہیں کریں گے، اپنے ٹیکس کے نظام کو بہتر نہیں کریں گے، اور اس میں ایزینس پیدا کریں، اس میں ایزی حصہ سے ہو کہ میں اگر مجھے ٹیکس جو دینا ہے میں دینے کے لیے تیار ہوں،
لیکن مجھے پتا ہو کہ میرا جو ٹیکس ہے پراپرلی یوٹیلائز ہوگا. کہ جو چارٹر اکانومی کی کئی سالوں سے کئی دہائیوں سے چیمبر آف کامرس وغیرہ ساری انڈسٹری کے لوگ بات کرتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ چارٹر آف اکانومی پہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اور بزنس اکٹھا کی جائے, معیشت پہ اب ساری پارٹی ہو جائے.